الرحمن الرحیم ابتدا اس خالق لم یزل کے نام سے ابتدا اس خالق لم یزل کے نام سے جس نے ہم سب کو نوازا مذہب اسلام سے جناب پرنسپل صاحبہ اساتذہ کرام اور میرے عزیز ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم آج اس ہستی کی ولادت منا رہے ہیں جو سرکار دو عالم ہے جو حبیب خدا ہے سرراجی بسم اللہ الرحمن الرحیم تشریف لائے شراب کو ختم کرنے کے لیے آب حیا لے کر تشریف لائے
کتنی بلندیوں پہ کیسے کوئی نہیں ہے ختم رسول